الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال الشيخ رحمه الله: والناس إذا ماتوا يبعثون، والدليل قوله تعالى: منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى، وقوله تعالى: والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. شیخ رحمہ اللہ نے یہاں پہ جو چیز بیان کی ہے وہ یہ ہے کہ تمام لوگ مرنے کے بعد دوبارہ اٹھائے جائیں گے. شیخ رحمہ اللہ نے اس چیز کا ذکر کیوں کیا؟ اس چیز کا ذکر اس لیے کیا کیونکہ اصول ثلاثہ جو تین اہم بنیادی اصول ہیں، ان اصول کو بیان کرنے کے بعد شیخ رحمہ اللہ نے جو اصل من اصول الایمان، یعنی ایمان کی جو اصل اور بنیاد ہے، ان چیزوں کو ذکر کیا، اور ان بنیاد میں سے ایک چیز الایمان بالبعث بعد الموت، کہ موت کے بعد دوبارہ اٹھائے جانے پر ایمان رکھنا، کہ موت کے بعد انسان دوبارہ زندہ ہوگا، اس پر جو ہے ایمان رکھنا، کیونکہ یہ ایک اہم چیز ہے. اور کفار نے، اگر ہم قرآن کریم کو پڑھیں تو کفار نے اس چیز سے کیا کیا، اس چیز کا انکار کیا. اس لیے ایک مومن کہ مومن کے اوپر کیا واجب ہے؟ مومن کے اوپر واجب ہے کہ الایمان بالبعث بعد الموت، کہ موت کے بعد دوبارہ اٹھائے جانے پر ایمان رکھے. اگر کوئی انسان موت کے بعد دوبارہ اٹھائے جانے پر ایمان نہیں رکھتا ہے تو ایسا انسان کیا ہے؟ ایسا انسان کافر ہے. اور شیخ رحمہ اللہ کی دلائل سے یہ بات انشاءاللہ ہمارے سامنے واضح ہو جائے گی. تو شیخ رحمہ اللہ نے فرمایا: والناس اذا ماتوا يبعثون، لوگ جب مر جائیں گے، یبعثون، پھر دوبارہ اٹھائے جائیں گے. والدلیلہ قول تعالی، اور اس کی دلیل اللہ سبحانہ وتعالی کا قول: منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارتا نخرا. سور طہا کی آیت، آیت نمبر 55، سور طہا آیت نمبر 55، اللہ سبحانہ وتعالی فرماتا ہے: اسی زمین سے ہم نے تمہیں پیدا کیا ہے، اسی میں ہم تمہیں واپس لے جائیں گے اور اسی سے تمہیں دوبارہ نکالیں گے. اب ہم اس آیت کو دیکھیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے اس آیت کے اندر کتنی اہم چیز بیان کی ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے اسی مٹی سے جو ہے، فَاللَّهُ خَلَقَ النَّاسَ مِن تُرَابٍ ثُمَّ يُعِيدُهُمْ فِي التُرَابِ ثُمَّ يُخْرِجُهُمْ تَارَةً أُخْرَى. شیخ عبد الرحمن ناصر البراک حافظ اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے لوگوں کو اسی مٹی سے پیدا کیا، پھر اسی مٹی کے اندر اللہ سبحانہ وتعالی دوبارہ لٹائے گا. ثم یخرجہم تارتا اخرى، پھر دوسری مرتبہ اللہ سبحانہ وتعالی اسی مٹی سے انسانوں کو دوبارہ زندہ، دوبارہ جو ہے یعنی اٹھائے گا. یعنی مٹی سے اللہ سبحانہ وتعالی نے پیدا کیا، پھر انسان مٹی میں واپس جائے گا یعنی قبر کے اندر، اور پھر اس سے دوبارہ جو ہے اٹھایا جائے گا. تو یہ ایک اہم چیز جو ہے جو شیخ رحمہ اللہ نے یہاں پہ بیان کی ہے، جو کہ ایمان کی اصول اور بنیاد میں سے ہے. اور جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ یہی وہ چیز ہے جس کا اللہ سبحانہ وتعالی کے دشمن کافروں نے انکار کیا، اور ان کافروں نے جتنے بھی رسول بھیجے گئے ان رسولوں کا انکار کیا، اور رسولوں کا انکار کرتے ہوئے ان لوگوں نے کیا کہا، جیسا کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے سورہ قاف کے اندر جو ہے، سورہ قاف کے اندر اللہ سبحانہ وتعالی نے اس کی تفسیر بیان کی. اللہ سبحانہ وتعالی فرماتا ہے: فَقَالَ الْكَافِرُونَ هَذَا شَيْءٌ عَجِيبٌ. کافروں نے کہا یہ تو عجیب چیز ہے، کافروں نے کہا یہ تو عجیب چیز ہے. اِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا، کیا جب ہم مر کر مٹی ہو جائیں گے، یعنی جب ہم مر کر مٹی ہو جائیں گے تو پھر ہمیں دوبارہ اٹھایا جائے گا، یہ تو ناممکن ہے. یعنی کافروں کا یہ باطل عقیدہ تھا کہ انسان جب مر جاتا ہے، مرنے کے بعد دوبارہ انسان نہیں اٹھایا جائے گا. اور یہ چیز اگر آپ کو سورہ قاف کے ابتدا میں ہی آیت نمبر 3 کے اندر اللہ سبحانہ وتعالی نے اس چیز کو بیان کیا کہ کافروں نے جو ہے یہ چیز کہا کہ فقال الکافرون ھذا شیء عجیب، کافروں نے کہا کہ یہ چیز تو بڑی عجیب ہے. کون سی چیز؟ یہی کہ انسان موت کے بعد دوبارہ زندہ اٹھایا جائے، انسان کو دوبارہ جو ہے موت کے بعد دوبارہ زندہ اٹھایا جائے. کیوں انہوں نے یہ کیوں کہا؟ انہوں نے اپنی عقل کا استعمال کیا، اور عقل کا استعمال کرتے ہوئے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی دلائل کا انکار کیا کہ انہوں نے کہا کہ اِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا، کیا جب ہم مر کر مٹی ہو جائیں گے، ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ، پھر یہ واپسی دور کی بات ہے. یعنی پھر واپس آنا، واپس لوٹنا، یہ تو بہت دور کی بات ہے. تو یہ جو ہے کافروں نے اپنی عقل کی بنا پر جو ہے
قیامت کے دن کا دوبارہ زندہ اٹھائے جانے کا انکار کیا. اسی لیے آج جتنے بھی غیر مسلم ہیں یا کفار ہیں وہ لوگ جو ہے دنیا کے اندر سب کچھ کرتے ہیں. کیوں؟ ان کا عقیدہ یہ ہے کہ دنیا کے زندگی ختم ہو جائے گی اس کے بعد کچھ نہیں ہے, اس لیے جو ہے وہ ان چیزوں کو جو ہے تنبیہ نہیں دیتے. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو اس چیز کا حکم دیا کہ وہ اپنے رب کی قسم کھائیں اس چیز کے واقع ہونے پر, جیسا کہ شیخ رحمہ اللہ نے جو ہے آیت جو ہے اس کے اندر پیش کی. آگے سورۃ تغابن کی آیت ہے, آیت نمبر 7, اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے زعم الذین کفروا ان لن یبعثوا قل بلا وربی لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك علی اللہ یسیر. کافروں نے بڑے دعوے سے کہا ہے کہ وہ مرنے کے بعد دوبارہ ہرگز نہیں اٹھائے جائیں گے. ان سے کہو نہیں, میرے رب کی قسم تم ضرور اٹھائے جاؤ گے, پھر ضرور تمہیں بتایا جائے گا کہ تم نے کیا کچھ کیا ہے, اور ایسا کرنا اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے بہت آسان ہے. یعنی دوبارہ اٹھایا جانا یہ چیز اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے انتہائی آسان ہے. تو یہ اس چیز کا اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر بے شمار مقامات پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس چیز کا جو ہے رد کیا ہے. اسی طریقے سے اگر آپ سورت سبا پڑھیں گے, سورت سبا کے اندر بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے آیت نمبر 3 کے اندر فرمایا وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لَا تَأْتِينَ السَّاعَةِ قُلْ بَلَا وَرَبِّي لَتَأْتِيَنَّكُمْ عَالِمِ الْغَيْبِ. کفار کہتے ہیں کہ ہم پر قیامت نہیں آئے گی, آپ کہہ دیجئے مجھے میرے رب کی قسم جو عالم الغیب ہے وہ یقیناً تم پر آئے گی. پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. اللہ تعالیٰ سے ایک ذرہ کے برابر کی بھی کوئی چیز پوشیدہ نہیں, نہ آسمانوں میں اور نہ ہی زمین میں, بلکہ اس سے بھی چھوٹی اور بڑی ہر چیز اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی کھلی کتاب کے اندر موجود ہے. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کافروں کے اس باطل عقیدے کا جو ہے قرآن کریم میں بے شمار جگہ پر رد کیا ہے. اسی طریقے سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سورہ یونس کے اندر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا وَيَسْتَنْبِئُونَكَ أَحَقٌّ هُوَ قُلْ إِي وَرَبِّي إِنَّهُ لَحَقٌّ وَمَا أَنْتُمْ بِمُعْجِزِينَ. وہ آپ سے سوال کرتے ہیں کیا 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 کہ کیا عذاب واقعی سچ ہے, یعنی واقعی عذاب ہونے والا ہے. قُلْ إِي وَرَبِّي إِنَّهُ لَحَقٌّ, آپ فرما دیجئے ہاں قسم ہے میرے رب کی وہ واقعی سچ ہے. وما انتم بمعجدین, اور تم کسی طریقے سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو عاجز نہیں کر سکتے. تو قرآن کریم کی یہ بے شمار دلائل کہ کس چیز پر دلالت کرتے ہیں, یہ اس چیز پر دلالت کرتے ہیں کہ موت کے بعد دوبارہ اٹھایا جانا یہ انتہائی ضروری امر ہے, اور یہ ضرور بضرور ہوگا, یہ ضرور بضرور ہوگا. اس لیے شیخ رحمہ اللہ نے اس چیز کو جو ہے بیان کیا. اور جیسا کہ ہم آخرت کے احوال کے تعلق سے یہ بات پڑھ چکے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس دن کے جو حالات ہیں کتنے حالات کے بتائے, اور ان کی ہولناکیاں بتاتے ہوئے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سورہ مزمل کے اندر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سورۃ المزمل سورہ نمبر 73 آیت نمبر 17 اور 18 کے اندر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا فَكَيْفَ تَتَّقُونَ إِن كَفَرْتُمْ يَوْمًا يَجْعَلُ الْوِلْدَانَ شِيبًا السماء منفطر به كان وعده مفعولا. پھر اگر تم کفر کرو گے تو اس دن کیسے بچو گے جو بچوں کو بوڑھا کر دے گا, جس کی شدت سے آسمان پھٹ جائے گا, اس اللہ کا وعدہ پورا ہو کے رہتا ہے. یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے یہاں جو ہے قیامت کے دن کی ہولناکی بیان فرمائی کہ کافروں سے کہا کہ تم کفر کرو گے تو اس دن سے کیسے بچ جاؤ گے, جس دن کی شدت دیکھ کر بچہ بھی بوڑھا ہو جائے گا, اتنا شدید سخت جو دن ہوگا. اسی طرح اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس دن کے احوال بیان کرتے ہوئے سورہ حج کے اندر پہلی آیت کے اندر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کیا فرمایا یا ایھا الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم. اللہ رب العالمین نے قیامت کی ہولناکی بیان کرتے ہوئے سورہ حج کی اس آیت نمبر 1 کے اندر فرمایا لوگو اپنے پروردگار سے ڈرو, اپنے رب سے ڈرو, یقیناً قیامت کا زلزلہ بہت ہی بڑی چیز ہے. پھر آگے آیت نمبر 2 کے اندر فرمایا یوم ترونها تذهل كل مرضعة اما ارضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. جس دن تم اسے دیکھ لو گے ہر دودھ پلانے والی اپنے دودھ پیتے بچے کو بھول جائے گی, اور تمام حمل والیوں کے حمل گر جائیں گے,
اور تو دیکھے گا کہ لوگ مدہوش دکھائی دیں گے، حالانکہ در حقیقت وہ مدہوش نہ ہوں گے، لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا عذاب ہی بڑا سخت ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا عذاب دیکھ کر لوگوں کے احوال اور لوگوں کی حالت اتنی خطرناک ہو جائے گی۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ قیامت کی ہولناکیوں سے ہمیں محفوظ فرمائے، اور قیامت کے دن اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہمیں امن و امان نصیب فرمائے، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمیں ان خوش نصیب لوگوں کے اندر شامل فرمائے جنہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے عرش کا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا سایہ نصیب ہوگا۔ تو اس کے بعد جو شیخ رحمہ اللہ نے سورۃ طہٰ کی آیت بتائی، وہ آیت ہم پڑھے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے ہی تمہیں جو ہے زمین مٹی سے پیدا کیا، کہ مطلب ہمارے باپ آدم علیہ الصلوۃ والسلام، کیونکہ ہماری اصل کون ہے؟ ہماری اصل آدم علیہ الصلوۃ والسلام، یعنی حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی تخلیق مٹی سے کی گئی۔ نعیدکم، پھر مرنے کے بعد زمین میں ہی دفن کیا جانا ہے، یعنی مرنے کے بعد پھر انسان کو قبر کے اندر دفن کیا جائے۔ نخرجکم، پھر قیامت کے دن زندہ کر کے اٹھایا جائے گا۔ تو یہ چیز جو ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس چیز کا جو ہے ذکر کیا، جس سے پتہ چلتا ہے کہ قیامت کے موت کے بعد دوبارہ اٹھایا جانا یہ ایک ضروری امر ہے، اور اس میں کسی بھی طرح کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اس کے بعد شیخ رحمہ اللہ نے ایک اور آیت جو سورہ نوح کی آیت ہے، آیت نمبر 17 اور 18، جس کے اندر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے واللہ انبتکم من الارض نباتا ثم یعیدکم فیہا ویخرجکم اخراجا، اور اللہ تعالیٰ نے تمہیں زمین سے خاص طور سے پیدا کیا، پھر وہ تمہیں اسی زمین میں واپس لے جائے گا اور تمہیں یکایک نکال کھڑا کرے گا، یعنی قیامت کے روز پھر اسی زمین سے اللہ سبحانہ وتعالی تمہیں جو ہے دوبارہ زندہ کرے گا، اور دوبارہ اٹھائے جانے کے بعد لوگوں سے حساب و کتاب لیا جائے گا، اور ان کے اعمال کے مطابق انہیں جزا و سزا دی جائے گی، جیسا کہ شیخ رحمہ اللہ نے جو ہے بیان کیا کہ محاسبون و مجزیون بعمالہم، کہ دوبارہ اٹھائے جانے کے بعد لوگوں کو کیا کیا جائے گا، لوگوں کو جو ہے لوگوں ان کے اعمال کے مطابق انہیں جزا و سزا دی جائے گی، یعنی نیک اعمال ہیں تو انہیں جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کا نیک بدلہ دے گا، اور اگر برے اعمال ہیں تو اس کا برا بدلہ ملے گا، جیسا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ۔ سورۃ الزلزال کے اندر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ لہذا جس نے ذرہ برابر بلائی کی ہوگی وہ اسے دیکھ لے گا، اور جس نے ذرہ برابر بھی برائی کی ہو ذرہ برابر برائی کی ہوگی وہ بھی اسے دیکھ لے گا۔ اسی طریقے سے اللہ سبحانہ وتعالی نے سورۃ الانبیاء کے اندر فرمایا وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ فَلَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا وَإِن كَانَ مِثْقَالَ حَبَّةٍ مِنْ خَرْدَلٍ أَتَيْنَا بِهَا وَكَفَى بِنَا حَاسِبِينَ۔ سورۃ الانبیاء سورہ نمبر 21 آیت نمبر 47، سورہ نمبر 21 آیت نمبر 47 اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے اور ہم قیامت کے دن انصاف کی ترازو رکھیں گے، پھر کسی شخص پر ظلم نہ ہوگا، اور اگر رائی کے دانے کے برابر بھی عمل ہوگا تو ہم اسے لے آئیں گے، یعنی تولنے کے لیے لے آئیں گے، اور ہم حساب کرنے والے کافی ہیں، یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ جو لوگوں کو بدلہ دے گا تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات جو کیا ہے عدل و انصاف پر مبنی ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کسی کے ساتھ بھی ذرہ برابر ظلم نہیں کرے گا۔ اسی لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سورہ انعام کے اندر فرمایا من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالها ومن جاء بالسیئۃ فلا یجزى الا مثلها وهم لا یظلمون۔ سورہ انعام سورہ نمبر 6 آیت نمبر 160 آیت نمبر 160 اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتا ہے جو شخص ایک نیکی لے کر آئے گا، مطلب وہاں آخرت میں ایک نیکی لے کر آئے گا تو اس کے لیے 10 گنا اجر ہوگا، 10 گنا ہوگا، 10 گنا ثواب ہوگا، اور جو شخص ایک برائی کر لے آئے گا تو اسے بس اسی برائی کے برابر ہی سزا دی جائے گی، اور ان پر ظلم نہیں کیا جائے گا۔ اللہ اکبر، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی رحمت ہے انسانوں پر کہ اگر انسان نیکی کرے تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کو 10 گنا کر دے گا، لیکن اگر انسان برائی کرتا ہے تو برائی کے برابر ہی سزا دی جائے گی۔ نیکی کا بدلہ 10 گنا سے لے کر 700 گنا تک ہے، یا جس قدر اللہ سبحانہ وتعالیٰ چاہے گا اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کا اضافہ کرے گا، جس طرح کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سورہ آل عمران کے اندر فرمایا وَمَثَلُ الَّذِينَ يُنفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ كَمَثَلِ حَبَّةٍ أَنبَتَتْ 7 سَنَابِلَ فِي كُلِّ سُنْبُلَةٍ 100 حَبَّةٍ وَاللَّهُ يُضَاعِفُ لِمَن يَشَاءُ وَاللَّهُ وَاسِعٌ عَلِيمٌ۔ سورہ آل عمران کی آیت ہے جس میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اللہ کے راستے میں خرچ کرنے والوں کے بارے میں فرمایا کہ جو اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں ان کی مثال ایسی ہے
کہ جیسے انسان ایک دانہ زمین کے اندر اگاتا یعنی بوتا ہے، پھر اس سے 7 بالیاں نکلتی ہیں اور ہر بالی کے اندر 100 دانے یعنی 700 دانے، یعنی ایک انسان نیکی کرتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس نیکی کو 700 گنا تک، پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرمایا کہ واللہ یضاعف لمن یشاء، اور اللہ سبحانہ اگر اللہ تعالیٰ اگر چاہتا ہے تو اور بھی اضافہ کرتا، کیوں؟ واللہ واسع علیم، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کشادگی والا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے خزانے میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے، دنیا والوں کی طرح نہیں ہے کہ اگر کوئی چیز دے تو اسے یہ ڈر ہو کہ میں یہ چیز دوں گا تو میرے پاس یہ چیز کم ہو جائے گی، میں اگر یہ چیز دوں گا تو پھر مسئلہ ہو جائے گا میرے پاس جو ہے میں خود اس کا محتاج ہوں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا خزانہ جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا خزانہ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کشادگی والا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو اس چیز کا ڈر ہی نہیں ہے، اس لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ بے انتہا اجر نوازے گا، جیسا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے صبر کرنے والوں کے تعلق سے کہا انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب، کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ صبر کرنے والوں کو بے انتہا اجر دے گا، اس کی کوئی لیمٹ ہی نہیں ہے، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نیکی کرنے والوں کو بے انتہا اجر دیتا ہے، لیکن اگر کوئی انسان برائی کرتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے، اللہ اکبر، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ برائی کا بدلہ اسی برائی کے بقدری دیا جائے گا، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس میں اس برائی کا بدلہ بڑھائے گا نہیں، نیکی کا بدلہ تو 10 گنا سے لے کر 700 گنا تک ہے، یا جس قدر اللہ سبحانہ و تعالیٰ چاہے گا اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کا بدلہ دے گا، یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا فضل اور احسان ہے، اس لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے نیک عمل کرنے کی، اس لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ تعالیٰ نے نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائی، اور پھر اس پر اس قدر جو ہے عظیم ثواب عطا کیا، اور جہاں تک رہی برائی کی بات تو بدی کی سزا صرف اتنی رکھی جتنا قصور کیا ہے، اس سے زیادہ اس کی سزا نہیں ملے گی، یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کمال فضل اور کمال احسان ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اعمال ہیں اسی کے بقدر اللہ سبحانہ و تعالیٰ جزا و سزا، یعنی جو ہے برائی جتنی ہے اتنا ہی اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کی سزا دے گا، رہا مسئلہ نیکی کا تو نیکی کا اللہ سبحانہ و تعالیٰ بھی انتہا اجر دے گا، پھر شیخ رحمہ اللہ نے بطور دلیل دوسری آیت جو ہے پیش کی جس کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتا ہے کہ یعنی موت کے بعد لوگوں کو حساب لیا جائے گا اور ان کے اعمال کا بدلہ دیا جائے گا، پھر دلیل کے طور پر شیخ رحمہ اللہ نے سورۃ النجم آیت نمبر 31، سورہ نجم آیت نمبر 31 کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتا ہے وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ لِيَجْزِيَ الَّذِينَ أَسَاءُوا بِمَا عَمِلُوا وَيَجْزِيَ الَّذِينَ أَحْسَنُوا بِالْحُسْنَى، اور زمین اور آسمان کی ہر چیز کا مالک اللہ ہی ہے، تاکہ اللہ برائی کرنے والوں کو ان کے عمل کا بدلہ دے دے، اور ان لوگوں کو اچھی جزا سے نوازے جنہوں نے نیک رویہ اختیار کیا، جنہوں نے نیک عمل کیے۔ اب اس آیت کو ہم دیکھیں، اس آیت کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کتنی عظیم چیز بیان کی ہے کہ زمین و آسمان کی ہر چیز کا مالک اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہے، تاکہ اللہ برائی کرنے والوں کو ان کے عمل کا بدلہ، یہاں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے برائی کا جب ذکر کیا تو کیا فرمایا کہ لیجزی الذین اساؤوا بما عملوا، کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ برائی کرنے والوں کو ان کے عمل کا بدلہ دے دے، یعنی تاکہ وہ ان لوگوں کو جنہوں نے برے کام کیے ان کے عمل کی سزا دے، بس یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کی جگہ بسو نہیں کہا، یعنی یہ نہیں کہا کہ برائی کے ساتھ بدل، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ بسو نہیں کہا کہ برائی کے ساتھ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بدلہ دے گا، یہ نہیں کہا، بلکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ بما عملو، جو انہوں نے برے عمل کیے بس انہی کا بدلہ دینے کی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بات کی ہے، لیکن جب نیکی کی بات آئی تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا اسی آیت کے اندر کہ وَيَجْزِيَ الَّذِينَ أَحْسَنُوا بِالْحُسْنَى، اور ان لوگوں کو اچھی جزا سے نوازے جنہوں نے نیک رویہ اختیار کیا، اور جن لوگوں نے اچھائیاں کی انہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا کہ بالحسنہ، اچھائی کے ساتھ بدلہ دینے کا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے وعدہ کیا، تو یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات کا کمال عدل، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی، جیسا کہ ہم پڑھے اس سے پہلے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات عدل و انصاف والی ہے، جیسا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا وَمَا رَبُّكَ بِظَلَّامٍ لِّلْعَبِيدِ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے بندوں پر ہرگز بھی کسی طریقے کا کوئی ظلم کرنے والا نہیں، تو جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات بابرکت کمال عدل والی ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس چیز کو ذکر کیا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ عدل و انصاف کے ساتھ بھی برائی کا بدلہ دے، یہ نہیں کہ برائی کے ساتھ نہیں، جو برا کیا ہے بما عملوا اساؤوا بما عملوا، جو برا کیا اس کا بدلہ، اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ نہیں کہا کہ برائی کا برائی کے ساتھ بدلہ دے گا، یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نہیں کہا، تو یہ جو ہم چیز پڑھ رہے ہیں
کہ موت کے بعد دوبارہ اٹھایا جائے. موت کے بعد دوبارہ اٹھایا جانے سے مراد کیا ہے؟ شیخ عبد الرحمن ناصر البراک حفظہ اللہ فرماتے ہیں المراد به اخراج الناس من قبورهم، کہ اس سے مراد یہ کہ لوگوں کا قبروں سے نکلنے والا، قبروں سے نکلنا، جیسا کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے سورہ انفطار آیت نمبر 4 کے اندر فرمایا کہ وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ. تو اللہ سبحانہ وتعالی نے جو ہے اس چیز کا ذکر قرآن کریم کے اندر جو ہے واضح طور پر بیان کر دیا ہے کہ موت کے بعد دوبارہ اٹھایا جانا یہ ایک یقینی امر ہے، اس میں کسی بھی طرح کی کوئی شک اور کسی بھی طرح کی کوئی گنجائش نہیں ہے. لہذا اب ہمیں کیا چاہیے؟ ہمیں چاہیے کہ ہم اس پر، یہ جو اصل ایمان یعنی ایمان کے اصول میں سے ایک اہم اصل ہے، تو ہم اس پر اپنا عقیدہ رکھیں اور اس بات کا اقرار کریں کہ اللہ سبحانہ و تعالی قیامت کے دن سارے لوگوں کو دوبارہ جو ہے اپنی قبروں سے نکالے گا، جیسا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمایا وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ، اور جب قبریں اکھاڑ دی جائیں گی، یعنی قبریں اکھاڑ دی جائیں گی، اپنی قبروں سے مردوں کو نکال دیا جائے گا. عَلِمَتْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ وَأَخَّرَتْ، ہر شخص اپنے آگے بھیجے ہوئے اور چھوڑے ہوئے اعمال کو معلوم کر لے گا. اللہ اکبر. اللہ سبحانہ وتعالی نے انسان کی رشد و ہدایت کے لیے اتنا بہترین کلام نازل کیا ہے، جو کلام ہر موقع پر، جو اللہ سبحانہ وتعالی کا قرآن ہر موقع پر انسان کو خبردار کرتا ہے اور انسان کو اس چیز کی اہمیت دلاتا ہے کہ انسان یہ دنیا کی زندگی اس کا کوئی اعتبار نہیں ہے. یہ دنیا ایسی نہیں ہے جیسا کہ جو ہے کافر گمان کرتے ہیں. شیخ عبد الرحمن ناصر البراک حفظہ اللہ فرماتے ہیں فَهَذِهِ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا لَيْسَتْ كَمَا يَظُنُّهَا الْكَافِرُونَ دَائِمًا، یہ دنیا کی زندگی ایسا نہیں ہے جیسا کہ کافر خیال کرتے ہیں کہ یہ دنیا ہمیشہ رہے گی. وَأَنَّهَا أَجْيَالٌ، یہ بلکہ یہ ایک مدت ہے جو ختم ہو جائے گی. وَأَجْيَالٌ تَظْهَرُ وَتَنشَأُ إِلَى مَا لَا نِهَايَةَ، بلکہ یہ ایک ایسی چیز ہے جو ظاہر ہوگی اور ختم ہو جائے گی، اور اس کی جو ہے اس کا اینڈ ضروری ہے. فَهَذِهِ الدُّنْيَا لَهَا عُمْرٌ وَلَهَا نِهَايَةٌ وَأَجَلٌ، اس دنیا کی بھی اللہ سبحانہ وتعالی نے ایک عمر مقرر کی ہے، اس کا بھی ایک جو ہے اس کی بھی ایک انتہا اور اس کا بھی ایک وقت مقرر ہے، اور اس کا وقت میں مقرر کیا ہے؟ قیام القیامة، قیامت کا قائم ہونا. الَّذِي اسْتَأْثَرَ اللَّهُ بِعِلْمِهِ، جس کا علم اللہ سبحانہ وتعالی کے اللہ سبحانہ وتعالی کے پاس موجود ہے، اور اللہ سبحانہ وتعالی نے اس علم کو جو ہے اپنے لیے چھپا کے رکھا ہے، اور اس علم کو اللہ سبحانہ وتعالی کے علاوہ کوئی نہیں جانتا، یہاں تک کہ مقرب ترین فرشتہ اور بھیجے ہوئے نبی اور رسول بھی نہیں. پھر جو ہے قیامت قائم ہوگی اور لوگ اپنی قبروں سے اٹھ کھڑے ہوں گے، اور اللہ سبحانہ وتعالی نے جیسا کہ سورۃ الواقعات کے اندر فرمایا کہ قل ان الاولین والآخرین لمجموعون الى میقات یوم معلوم، اللہ سبحانہ وتعالی نے سورۃ واقعہ کے اندر بھی اس اہم چیز کی طرف ہماری رہنمائی فرمائی ہے کہ جو یہ قیامت ہے، قیامت کا جو دن ہے، اللہ سبحانہ وتعالی نے اس کے تعلق سے ایک دم واضح، بالکل واضح اللہ سبحانہ وتعالی نے باتیں بیان کر دی ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا کہ قل ان الاولین والآخرین لمجموعون الى میقات یوم معلوم، کہ آپ کہہ دیجئے ان الاولین والآخرین، پہلے کے لوگ اور بعد کے لوگ، جتنے بھی اول اور آخر، سب لوگوں کو کیا ہے؟ سب لوگوں کے لیے یہ بات ضروری ہے. قل ان الاولین والآخرین لمجموعون الى میقات یوم معلوم، کہ ضرور جمع کیے جائیں گے ایک مقررہ دن کے وقت. کہ آپ کہہ دیجئے یقیناً سب اگلے اور پچھلے ضرور جمع کیے جائیں گے ایک مقرر دن کے وقت. تو اللہ سبحانہ وتعالی نے اس چیز کو بیان کیا، اور شیخ رحمہ اللہ نے اس چیز کو ذکر اس لیے کیا کیونکہ یہود و نصارہ جو ہے موت کے بعد دوبارہ اٹھائے جانے پر ایمان رکھتے تھے، لیکن اس طریقے سے ایمان نہیں رکھتے تھے جس طریقے سے قرآن اور سنت دلالت کرتی ہے، بلکہ جو ہے وہ باطل طریقے سے ایمان رکھتے تھے. تو اللہ سبحانہ وتعالی نے اس چیز کو قرآن کریم کے اندر واضح کیا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث کے اندر واضح کیا. تو شیخ رحمہ اللہ کی اس بات سے جو ہے ہمیں یہ پتہ چلا کہ موت کے بعد دوبارہ اٹھائے جانے پر ایمان لانا یہ بہت ضروری چیز ہے. اگر کوئی انسان اس چیز پر ایمان نہیں لاتا ہے تو وہ انسان کیا ہے؟ وہ کافر ہے. اور آگے شیخ رحمہ اللہ نے یہ بات بیان کی، اور جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ کفر جو ہے یعنی اللہ سبحانہ وتعالی کی ذات کا انکار کرنا، یا اللہ سبحانہ وتعالی کے رسولوں کا، فرشتوں کا، اللہ کی کتابوں کا، آخرت کے دن کا، تقدیر کی اچھائی و برائی، ان کا انکار کرنا، یہ جو ہے یہ کہتے یہ جو ہے ایسا ہوتا ہے کہ ایک انسان
ممکن ہے کسی ایک چیز کے اندر جو ہے کفریہ اس کا عقیدہ ہو، جیسے مثال کے طور پر کوئی انسان ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ پر تو ایمان لاتا ہے لیکن آخرت کے دن پر ایمان نہیں لاتا تو یہ بھی کافر ہے. ایک انسان ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ پر ایمان لاتا ہے لیکن اللہ کے رسولوں پر اور آخرت کے دن پر ایمان نہیں لاتا، یہ بھی کافر ہے. ایک انسان ہے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ پر تو ایمان لاتا ہے لیکن اللہ کے رسولوں، اللہ کی کتابوں، اللہ کے فرشتوں پر نہیں ایمان، یہ بھی انسان کافر ہے. یعنی کسی بھی چیز کا اگر انسان کفر کرتا ہے تو جو ہے وہ کافر ہے، چاہے وہ کسی ایک چیز کا کفر کرے یا ساری چیزوں کا کفر کرے. اور رسولوں کو جھٹلانا اور آخرت کے دن کا انکار کرنا یہ بھی جو ہے کفر کی ایک چیز ہے. اس لیے جو ہے شیخ رحمہ اللہ نے اس چیز کو جو ہے بیان کیا ہے اور شیخ رحمہ اللہ نے اس چیز کی طرف ہماری توجہ دلائی ہے. پھر آگے جو ہے شیخ رحمہ اللہ کیا فرماتے ہیں، آگے شیخ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ وَمَن كَذَّبَ بِالْبَعْثِ كَفَرَ، جس نے موت کے بعد دوبارہ اٹھائے جانے کے انکار کیا وہ انسان کافر ہو گیا. کیوں کافر ہو گیا؟ کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالی نے یہ چیز واضح کر دی ہے کہ موت کے بعد دوبارہ انسان کو اٹھایا جائے گا. اب اگر کوئی انسان اس چیز کا انکار کرتا ہے، وَمَن كَذَّبَ بِالْبَعْثِ كَفَرَ، اب اگر کوئی انسان اس چیز کا انکار کرتا ہے تو اس نے کیا کیا؟ اس نے اس چیز کا انکار کیا، اس چیز کو جھٹلایا. اور بعث بعد الموت کے تعلق سے بہت سارے دلائل ہیں اور اس میں بہت ساری تفصیل ہے کہ لوگ مطلب جو عقلی دلائل کی بنا پر جو انکار کرتے ہیں کہ موت کے بعد انسان کیسے دوبارہ زندہ ہو سکتا ہے، یہ چیز تو ناممکن ہے. حالانکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر ان چیزوں کا جو ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جواب دیا ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان چیزوں کا قرآن کریم کے اندر جواب دیا ہے، جیسا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ایک جگہ فرمایا وَقَالُوا إِنْ هِيَ إِلَّا حَيَاتُنَا الدُّنْيَا وَمَا نَحْنُ بِمَبْعُوثِينَ وَلَوْ تَرَى إِذْ وُقِفُوا عَلَى رَبِّهِمْ قَالَ أَلَيْسَ هَذَا بِالْحَقِّ قَالُوا بَلَى وَرَبِّنَا قَالَ فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ. سورہ انعام سورہ نمبر 6 آیت نمبر 30 اور 29 کے اندر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا اور وہ کہتے ہیں کہ زندگی تو بس ہماری دنیا ہی کی زندگی ہے اور ہمیں نہیں اٹھایا جائے گا، یعنی دوبارہ نہیں اٹھایا جائے گا. اور اگر آپ انہیں اس وقت دیکھیں جب وہ اپنے رب کے سامنے کھڑے کیے جائیں گے تو وہ فرمائے گا الیس ھذا بالحق، کیا یہ حق نہیں ہے، یعنی قیامت جس کا تم انکار کرتے تھے. قالوا بلا وربنا، تو وہ کہیں گے کیوں نہیں، ہمارے رب کی قسم یہ حق ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمائے گا فذوقوا العذاب بما کنتم تکفرون، پھر تم عذاب کا مزہ چکھو اس وجہ سے کہ تم کیا کرتے تھے، تم کفر کرتے تھے. اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سورۃ الفرقان کے اندر فرمایا بل کذبوا بالساعۃ واعتدنا لمن کذب بالساعۃ سعیرا. سورۃ الفرقان سورہ نمبر 25 آیت نمبر 11، سورہ نمبر 25 آیت نمبر 11 اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتا ہے لیکن انہوں نے قیامت کو جھٹلایا اور ہم نے اس شخص کے لیے جو قیامت کو جھٹلائے بھڑکتی آگ تیار کر رکھی ہے. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ عنکبوت کے اندر، سورہ عنکبوت آیت نمبر 23 کے اندر، سورہ عنکبوت آیت نمبر 23 کے اندر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا والذین کفروا بآیات اللہ ولقائه اولئک یئسوا من رحمتی واولئک لهم عذاب علیم. اور جن لوگوں نے اللہ کی آیات اور اس کی ملاقات کا انکار کیا وہی لوگ میری رحمت سے نا امید ہو چکے ہیں اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. شیخ رحمہ اللہ نے قیامت کا انکار والوں کے لیے کافر ہونے پر اللہ تعالیٰ کے اس فرمان سے استدلال کیا کہ زعم الذین کفروا، کہ کافروں نے دعویٰ کیا. اب جو ہے جو موت کے بعد دوبارہ اٹھائے جانے کا جو لوگ انکار کرتے ہیں ان کے کئی شبہات ہیں کہ ہم مر کر مٹی ہو جائیں گے تو کیسے زندہ ہو سکتے ہیں. یہ سارے جو ہے باطل اپنی جو ہے باطل نظریوں اور باطل خیالات کے بنا پر ان لوگوں نے جو ہے اس چیز کا رد کیا، حالانکہ قیامت کے ظاہر ہونے پر عقل بھی کئی طریقے سے شہادت دیتی ہے. اس بات کا تو کوئی بھی انکار نہیں کرتا ہے کہ وہ مطلب جیسے مطلب ایک انسان ہے، ایک انسان اگر جو ہے اس چیز کا انکار کرتا ہے کہ وہ موت کے بعد دوبارہ نہیں اٹھایا جائے گا تو وہ انسان اس چیز کا تو انکار نہیں کر سکتا کہ وہ کچھ نہیں تھا اور اپنے آپ وجود میں آ گیا، ایسا تو نہیں ہو سکتا. اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس چیز کو عقلی دلائل اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر جو ہے بیان کیا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا وَهُوَ الَّذِي يَبْدَأُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُ وَهُوَ أَهْوَنُ عَلَيْهِ، اور وہی اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہے جو مخلوق کو پہلی بار پیدا فرماتا ہے، ثم يعيد، وہی اسے دوبارہ پیدا کرے گا، وَهُوَ أَهْوَنُ عَلَيْهِ، اور یہ اس کے لیے زیادہ آسان ہے. زیادہ آسان کیوں ہے؟ یہ سورۃ الروم کی آیت ہے، سورہ نمبر 30 آیت نمبر 27 کہ
کسی بھی دنیا کے اندر بھی کسی چیز کو پہلی مرتبہ اس کو بنانا اس کو تیار کرنا مشکل ہو جاتا ہے، لیکن جب ایک چیز ایک بار اس چیز کو بنا لیا جائے تو وہی کمپنی جو ہے وہی کمپنی اس چیز کو جو ہے آسانی کے ساتھ بنا سکتی ہے، بلکہ دوسری کئی کمپنیاں اور دوسرے لوگ اس چیز کو بنا اس چیز کو دیکھ کر اس جیسی دوسری چیز بنا سکتے ہیں۔ تو جب اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جب پہلی بار ہمیں پیدا کیا تو کیا وہ دوبارہ پیدا کرنے پر قادر نہیں ہے؟ پہلی بار ہمیں پیدا کیا جب ہم کچھ تھے ہی نہیں، اور اب تو ہم پیدا ہو چکے، تو کہ پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہم کو دوبارہ پیدا نہیں کر سکتا؟ بالکل۔ اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سورہ انبیاء کے اندر سورہ نمبر 21 سورہ نمبر 21 آیت نمبر 104 104 کے اندر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا کما بدأنا اول خلق نعیده وعدا علینا انا کنا فاعلین، جس طرح ہم نے تخلیق کی ابتدا کی تھی یعنی پہلے تمہیں پیدا کیا، اسی طریقے سے ہم پھر اس کا اعادہ کریں گے یعنی پھر دوبارہ تمہیں اسی طریقے سے جو ہے لوٹائیں گے، یہ ہمارے ذمہ وعدہ ہے، بے شک ہم اس سے پورا کرنے والے ہیں۔ اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی دوسری بڑی مخلوقات مخلوقات ہیں جیسے آسمان اور زمین کی عظیم شان مخلوق، ایک اتنی انوکھی بناوٹ کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے حیرت انگیز جو ہے زمین و آسمان کو پیدا کی، آسمان بغیر ستون کے کھڑا ہے اور یہ آسمان کے اندر ستارے جو ہے چاند سورج یہ ساری چیزیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جو اس کو اتنا عظیم بنایا، تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس چیز کو قرآن کریم کے اندر ذکر کیا کہ لَخَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ أَكْبَرُ مِنْ خَلْقِ النَّاسِ وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سورہ مؤمن سورہ نمبر 40 آیت نمبر 57 کے اندر فرمایا کہ آسمان اور زمین کو پیدا کرنا لوگوں کے پیدا کرنے سے کہیں زیادہ بڑا کام ہے۔ جب اللہ سبحانہ وتعالیٰ آسمان و زمین کو پیدا کر سکتا ہے تو جس انسان کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ایک بار پیدا کیا اس کو دوبارہ نہیں اٹھا سکتا؟ بالکل۔ اسی چیز کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سورہ احقاف کے اندر آیت سورہ نمبر 46 آیت نمبر 33 کے اندر اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرمایا آیت نمبر 33 اولم یروا ان اللہ الذی خلق السماوات والارض ولم یعی بخلقهن بقادر علی ان یحیی الموتی بلا انه علی کل شیء قدیر، کیا انہوں نے دیکھا نہیں کہ بے شک اللہ جس نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا اور ان کے پیدا کرنے سے تھکا نہیں اس پر قادر ہے کہ وہ مردوں کو زندہ کرے، کیوں نہیں، بلا شبہ وہ ہر چیز پر خوب قادر ہے۔ اور سورہ یاسین کے اندر سورہ نمبر 36 آیت نمبر 81 اور 82 کے اندر اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرمایا اولیس الذی خلق السماوات والارض بقادر علی ان یخلق مثلہم بلا وہو الخلاق العلیم انما امره اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون، کیا وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات جس نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا اس بات پر کوئی قادر نہیں ہے کہ وہ ان جیسے پیدا کر دیا یعنی انسان کو پیدا کرے، کیوں نہیں، وہی تو سب پیدا کرنے والا اور خوب جاننے والا ہے، جب وہ کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے بس تو بس اس کا حکم صرف یہ ہوتا ہے، وہ اس سے کہتا ہے کہ تو ہو جا، وہ ہو جاتی ہے۔ تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر جو ہے بے شمار دلائل بیان کیے ہیں جن دلائل سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ جن دلائل سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ موت کے بعد دوبارہ اٹھایا جانا یہ ایک دم یقینی امر ہے، جو لوگ اس چیز کا انکار کرتے ہیں وہ کافر ہیں۔ اور اس کے بعد پھر شیخ رحمہ اللہ نے ایمان کی ایک دوسری اصل رسولوں پر ایمان لانا اس کو بیان کیا، انشاءاللہ وہ ہم کم جو ہے کل پڑھیں گے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہم کو نفع بخش علم حاصل کرنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔